اوتار ہوتا ہے. شری رام چندر جی بھگوان 14 سال کے ونواس سے جب آئے تھے ایودھیا میں, تو ان کے آنے کی آمد میں خوشی میں ہم چراغا کرتے ہیں, مٹھائیاں بناتے ہیں اور گھر کو سجاتے ہیں. دیوالی تہوار اندھیرے کو مٹانے کا ایک دیپک کا جوت جلائی جاتی ہے, جو جوت پورے من کو بھی سچائی کا راستہ دکھاتی ہے اور ایک اندھیرے کو مٹاتی ہے. دیوالی کے لیے بہت سی تیاریاں کرتے ہیں ہم لوگ, رنگولی بناتے ہیں, کپڑے نیو کپڑے لیتے ہیں, مہندی لگاتے ہیں, ایک دوسرے کے گھر جاتے ہیں جیسے ریلیٹیو ہوں, بہت مزہ آتا ہے. چاہے دیوالی ہو, چاہے 12 ربیع الاول ہوئی, یا امام حسین جی کا جو ہے محرم ہوئے, ان میں ہر کسی میں جو ہے ہر کسی کے ساتھ پرابلم رہی. کیرل دیوالی نہیں, یہ تو سبھی کے تہوار اور ساری چیزیں جو ہیں وہ خراب ہوئیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ دیوالی پہ جو جو لوگ جہاں جہاں پہ بھی ہیں, پر وہ اپنے اپنے گھروں میں بھی دیپک جلا رہے ہیں اور اپنے اچھے طریقے سے پوجا پاٹھ کو کر رہے ہیں.